السلام علیکم دوستو، میں ہاں تھوڑا بھائی اجمل شاہ، تو تسی ویکھ رہے ہیں اجمل ٹی وی حاصل پور۔ تو دوستو آج بھائیاں سے ماشاءاللہ ایک بکرا تو دو پٹھا، ماشاءاللہ دنیا پٹھا لے کے آئے ہیں۔ ماشاءاللہ ایک بکرا ہے، وہ بھی بریڈر ہے، آنڈی ہے، یعنی کھسی نہیں ہے بھیا۔ اگر قربانیاں سے لو تو وہ ایسے ماشاءاللہ بیسٹ ہے، اگر تسی اویں بریڈنگ طور لو وہ بھی ماشاءاللہ بیسٹ بکرا ہے۔ ایک بکرا اور دو دنیا ماشاءاللہ پٹھے نے پہ منہ دودیا نے ماشاء اللہ دونوں پٹھا تو بہترین جناب، یہ بھی قربانیاں سے ماشاء اللہ بہترین ہے۔ اگر تسی آدھے شوق اس رکھ دیں وہ ایسے ماشاء اللہ بہترین ہے جناب۔ تو میں انہیں ریٹ چیک کرنا تو ان شاء اللہ جانور چیک کرنا، گزارش ہے کہ جن دوستوں حالے تھے ساڑھے چینل سبسکرائب نہیں کیتا، چینل سبسکرائب کر دیو، نال گھنٹی بھی دباؤ تاکہ اس طرح کی ہر نویں ویڈیو تک بآسانی پہنچ رہے۔ جناب پہلے نمبر سے اے پٹھا آ گئی ماشاء اللہ، منہ دندی پٹھے بہترین جناب پٹھے پہ، انہوں نے جناب وزن ہے پیا، یہ وزن 30-32 کلو اس ٹائم موجودہ تقریباً زندہ وزن ہے، جہاں 15-16 کلو یہ صاف گوشت تقریباً ہے۔ ماشاء اللہ دندی پٹھے تو بہترین جناب پٹھے بھی، اگر تسی آدھی قربانیاں سے لونا چاہو تو انشاءاللہ قربانیاں سے بھی بیسٹ ہے، اگر آدھی بریڈ واسطے لو تو بریڈنگ واسطے، یعنی کہ ایک شوق تو طور گھر رکھنا سے ماشاء اللہ بہترین ہے۔ تو جناب دوے نمبر تے بکری آ گئے ماشاء اللہ، مکھی چینی پیور مکھی چینی رنگ ہے بہترین جناب پٹھے پہ، بڑی پیارے کلر ہے پی جناب، یہ بھی تمہیں چاہیے ہے، یہ بھی ماشاء اللہ تمہیں یہ بھی دندی ہے تو یہ ماشاء اللہ نسلی پٹھے پہ ماشاء اللہ بہترین، یہ چیک کرو منہ دندی تو یہ ماشاء اللہ تسلی نہ جناب چیک کرا دینا کہ ماشاء اللہ تسی آدھی شوق واسطے رکھو تو وہ بیسٹ نے، اگر تسی آدھی قربانی تے انہوں استعمال کرنا چاہو تو قربانی واسطے بھی ماشاء اللہ بیسٹ ہے۔ انہوں کا زندہ وزن جناب یعنی کہ تقریباً 32-32 کلو ہے پیا زندہ وزن، انہیں 15-16 کلو انہیں ماشاء اللہ گوشت پیا۔ تو جناب تو آ بکرا آ گیا، یہ بھی ماشاء اللہ بریڈر طور سے تسی رلونا چاہو تو بریڈر طور سے بھی رکھ سکتے ہیں، اگر تسی آدھی قربانیاں سے کوئی بھائی خریدنا چاہتا تو قربانیاں سے بھی خرید سکتا ہے۔ ماشاء اللہ بہترین جناب دندا منہ چیک کرو، بالکل بہت دو دندا جناب بکرا پیا تو بہترین جناب، یہ چیک کرو آنڈی یعنی کہ دندا آنڈی بکرا پیا جناب، دو پٹھا ایک دندا بکرا، یہ بھی ماشاء اللہ بالکل مناسب تو سستے ریٹ جناب تمہیں مل جاسن۔ اگر یہ بکرا لواں تو تمہیں 28,000 روپئے کا ریٹ ہے جناب، یہ وزن جڑا زندہ 45 کلو ماشاء اللہ پلس ہے، 45 کلو تو پلس ہے، یہ 28,000 تمہیں جناب فائنل ریٹ لگ جاسی۔ اگر پٹھا لو تو پٹھا تمہیں 16,000 لگ جاسی، یعنی کہ 32,000 روپئے کا جوڑا جڑا بھائی پہلے رابطہ کر سی ان شاء اللہ انہوں دے دیتے جاسن، جہے جگت کارگو آسو کارگو بھی ہو جاسی۔ ویڈیو چنگی لگے تو ویڈیو لائک ضرور کرنا، چینل سبسکرائب کرنا، دوستوں شیئر کرنا، شکریہ۔